السلام علیکم، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ میری ویڈیو کو شوق سے دیکھتے ہیں اور لائک اینڈ شیئر کرتے ہیں۔ میں محمد عارف آپ لوگوں کے ساتھ ہوں اور آج میں آیا ہوں ناری فارم کی منڈی میں۔ اتوار والا روز ہے، انشاءاللہ یہاں پہ منڈی لگتی ہے، تو میں آپ لوگوں کو یہاں پہ وزٹ کرواؤں گا اور یہاں پہ جو بھی ایک سے بڑھ کر اچھی چیزیں آئی ہوئی ہیں وہ میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا۔ ویڈیو کو جو ہے نا آپ لوگوں نے آخر تک دیکھنا ہے، انشاءاللہ آپ لوگوں کو ویڈیو دیکھ کے مزہ آئے گا۔ ایک ایک کر کے بھی دکھائیں گے ماشاءاللہ سے۔ یہ چیزیں چیک کریں، ہمارے سامنے کچھ 7-8 دانے کھڑے ہیں ماشاءاللہ سے، تو ان کو دکھاتے ہیں آپ لوگ، قیمت معلومات بھی پوچھ کے آپ لوگوں کو بتاتے ہیں، اور ویڈیو کو جو ہے نا آپ لوگوں نے آخر تک دیکھنا ہے، انشاءاللہ مزہ آئے گا۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے، پہلے یہاں سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ بولیے نا، منہ نکلا سو چشمے، یہ دیکھیں، اور یہ بھی دیکھ سکتے ہیں، ایک سے بڑھ کر ایک چیز ہیں ماشاءاللہ، پھول نکوڑے میں ہے اور لمبی گردن میں، لمبی بیل میں ہونے والی چیزیں ہیں ماشاءاللہ سے۔ چشمے والے ہیں سارے کے سارے، بھائی بول رہے ہیں کہ چشمے والے ہیں۔ انہیں پرائز کیا ہے بھیا؟ جی پرائز کیا ہے؟ 18,000 فائنل، 16,000 اچھا 16,000 بھائی بتا رہے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے صرف، باقیوں کے لیے بالکل 18 ہو گئے۔ تو اگر آپ لوگ لینا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ ہم سے کانٹیکٹ کریں، آپ لوگوں کو یہ چیزیں مل جائیں گی۔ ان کی عمر تقریباً 2.5 سے 3 مہینے ان کی عمر ہے، اصل چیز ہے نا، عمر چوکی ہے نہیں، عمر ان دا 2.5 مہینہ 2 مہینے میں 2.5-3 مہینے۔ اچھا اچھا، کوئی آوے بھائی جان گھنا 150، جا جا محبت نال پیار نال اتنا آ سکتے منڈی جی، جا جا بالکل، اتوار لے روز، اتوار کے روز بھائی بول رہے ہیں یہاں آ سکتے ہیں منڈی میں، انشاءاللہ آپ لوگوں کی جو ہے نا خدمت کریں گے اور آپ لوگوں کو جو ہے نا مناسب چیزیں دیں گے۔ اور بھی دکھاتے ہیں آپ لوگوں کو اور منڈی کا وزٹ کرواتے ہیں۔ ویڈیو کو جو ہے نا آپ لوگوں نے آخر تک دیکھنا ہے، انشاءاللہ آپ لوگوں کو مزہ آئے گا۔ تو یہ بھی جوڑی کھڑی ہے ماشاءاللہ سے، یہ بھی اچھی چیزیں ہیں، آؤٹ کلاس چیزیں ہیں، نخرے والا یہ ماشاءاللہ سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، مندرے ہمارے سامنے کھڑا ہے، اور ان کی معلومات لیتے ہیں، معلومات پوچھ کے آپ لوگوں کو بتاتے ہیں۔ دوسرا جو ہے نا پکا ہے ماشاءاللہ سے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، ان کی قیمت معلومات پوچھ کے آپ لوگوں کو بتاتے ہیں۔ آداب محمد بھائی، کیا چوکھے پیسے منگے میں جوڑے تھے؟ 32,000 فائنل، عمر انہیں چوکھی ہو سی تقریباً 2 مہینے دو سر۔ اچھا اچھا، چلیں، یہ بھائی بتا رہے ہیں کہ 2 مہینے 2.5 مہینے 3 مہینے تک ان کی عمر ہے ماشاءاللہ سے، اس سے بھی تھوڑے سے اوپر ہو سکتے ہیں ماشاءاللہ، چیزیں اچھی ہیں، دیکھ لیں آپ۔ اور بھی آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں اور منڈی کا وزٹ کرواتے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے، یہ بھی 2 آؤٹ کلاس چیزیں کھڑی ہوئی ہیں، لمبائی دیکھ سکتے ہیں، بیل اس کی چیک کر سکتے ہیں آپ لوگ ماشاءاللہ سے، ہونے بڑھنے والی چیزیں۔ اچھا یہ بھائی بتا رہے ہیں کہ یہ جو ہے نا تحفہ ہمارے پاس کھڑا ہوا ہے، اس کی قیمت بھی پوچھ کے بتاتے ہیں۔ چوکے پیسے منگے ہوئے بھیا تحفے دے؟ منگتا رقم صرف 20,000 فائنل، کتنے آ رہے ہیں؟ 16,000 روپئے کا جو ہے نا بھائی، یہ بتا رہے ہیں ماشاءاللہ لمبائی میں ہے، اچھی چیز ہے، تو ان کی بھی معلومات لیتے ہیں پوچھ کے آپ لوگوں کو بتاتے ہیں ماشاءاللہ سے۔ ادا پیر بس چوکے پیسے منگے ہوئے دے؟ 35,000 جو ہے نا اس جوڑی کی قیمت مانگی ہے ماشاءاللہ سے، چیزیں بہت اچھی ہیں، اور بھی اس میں کمی پیشی ہو جائے گی۔ عمر جو ہے نا 3 مہینے ہے ان کی، تو یعنی عمر جو کی ہے عمر دا تقریباً 1.5 مہینے تو 2 مہینے تک، اچھا تقریباً یہ دا ایک تحفہ ہے، تحفہ پوری منڈی ہے پھر آئی وجہ پیور کجلا۔ اچھا اچھا، زبردست زبردست، بھائی بتا رہے ہیں کہ یہ تحفہ ہے۔ اچھا بھائی بول رہے ہیں کہ واش نہیں ہوا ہوا، ماشاء اللہ چیز اچھی ہے ماشاء اللہ سے۔ اچھا کوئی بھائی گھن چاہے تو دے دے سو، پیار محبت نال، کمی پیشی تھی ویسی، پکی گال ہے، کیمرہ دیکھتا کو کمی پیشی تھی ویسی۔ اچھا اچھا، بھائی بول رہے ہیں کہ کمی پیشی ہو جائے گی اگر کوئی بھائی لینا چاہتا ہے تو۔ اس میں آپ لوگوں کو اور بھی دکھاتے ہیں، منڈی کے وزٹ کرواتے ہیں، اور یہ بھی 4 دانے کھڑے ہیں ماشاءاللہ سے، اچھی چیزیں ہیں، آؤٹ کلاس چیزیں ہیں، لمبائی ہونے والی چیزیں ہیں، اور میڈیم سائز میں چیزیں ہیں، ان کی بھی قیمت پوچھتے ہیں آپ لوگوں کو پوچھ کے بتاتے ہیں۔ چوکے پیسے منگے ہوئے چاہ رہے ہیں؟ 45,000 فائنل، 40,000 جو ہے نا ان چار کی قیمت مانگی ہے ماشاءاللہ،
और भी इनमें कमी पेशी हो जाएगी। चीज़ें बड़ी अच्छी हैं, हम क्वालिटी पे काम करते हैं और क्वालिटी वाली चीज़ें आप लोगों को दिखाते हैं। मल साहब क्या हाल है? ठीक हो? अदा कह रहे मुंदर हैं तुसंग ने आज ये देखे माशाल्लाह से, ये जो है ना भाई के पास मंदिर है और अच्छी चीज़ है माशाल्लाह, देख सकते हैं डबल हट्टी में है और इसकी गर्दन भी आप लोग चेक कर सकते हैं, लंबी बेल में है और कचला है माशाल्लाह से। इसकी भी कीमत पूछ के आप लोगों को चौके पैसे मल साहब फी फाइनल मोहब्बत प्यार नाल। अच्छा भाई बता रहे हैं कि आप लोगों के लिए सिर्फ मोहब्बत के लिए जो है ना 17,000 का सौ। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह भाई बता रहे हैं कि बहुत ही प्यार। ये देखें इसके नकोर आप लोग चेक कर सकते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छी चीज़ है। जो भी भाई लेना चाहता है तो इंशाल्लाह हमसे कॉन्टैक्ट कर सकता है, मुंदरे छतरे बकरे जिस भी कैटेगरी में लेना चाहता है तो इंशाल्लाह हमसे कॉन्टैक्ट करें, आप लोगों को चीज़ें मिल जाएंगी एक से बढ़कर। उम्र चौकी होती तकरीबन अढ़ाई महीने त्राई महीने नहीं त्राई महीने। अच्छा अढ़ाई महीने जो है ना इनकी उम्र बता रहे हैं माशाल्लाह से, चीज़ अच्छी है माशाल्लाह, देख सकते हैं आप लोग। अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल वाला बटन भी आप लोग प्रेस कर लीजिए। ये भी आप लोगों को दिखा देते हैं अदा इन्हें त्राई था चौके मंगल में फाइनल 40,000 जो है ना इन तीनों की मांगी है माशाल्लाह से। नकोड़ा अच्छा है, चीज़ें अच्छी है, देखें आप लोग माशाल्लाह से बहुत तकड़े से। ये देखें माशाल्लाह से 40,000 जो है ना इन तीनों का मांगा है माशाल्लाह से, चीज़ें भी अच्छी हैं।